आदाब। तो ये कुव्वत बाह यानी सेक्स पावर के ऊपर मेरा दूसरा वीडियो है, पार्ट 2। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि ज़ोफ़े बाह यानी सेक्स पावर में कमी हो जाने से यानी मर्दाना कमज़ोरी या नामर्दी की वजूहात क्या होती हैं, और फिर आगे चल कर के मैं बताऊंगा कि इसकी अलामात क्या हैं, कैसे आप पहचानेंगे कि किस वजह से आपको ये बीमारी हुई है और उसका इलाज क्या है। तो इलाज में भी मैं आसान छोटी छोटी दवाएं बताऊंगा जिनसे इंशाअल्लाह शिफा हो जाती है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये सेक्स पावर है क्या। पिछले वीडियो में मैं बता चुका हूँ कि कोई अलग से एक ताकत नहीं है जिस्म के अंदर जो कम होती है या ज़्यादा होती है, जिसको बढ़ा घटा लिया जाए। तो हिकमत की ज़ुबान में बताऊं तो इंसान के अंदर 3 तरह की कुव्वतें पाई जाती हैं। एक होती है कुव्वत तबई, जिसका ताल्लुक ग्लैंड्स के साथ होता है, और एक होती है कुव्वत नफसानी, जिसका ताल्लुक दिमाग और आसाब यानी ब्रेन एंड नर्व्स के साथ होता है, और एक होती है कुव्वत हैवानी, जिसका ताल्लुक होता है कल्ब और मसल्स के साथ यानी हार्ट और मसल्स के साथ। तो कुव्वत तबई जो है एक ग्लैंड्स की कंबाइंड पावर होती है, कुव्वत नफसानी ब्रेन एंड नर्व्स की कंबाइंड पावर होती है, और कुव्वत हैवानी हार्ट एंड मसल्स की कंबाइंड पावर होती है। ये तीनों कुव्वतें जब एक साथ जमा होती हैं, एक जगह इकट्ठा होती हैं, यानी ज़हनी कुव्वत, जिस्मानी कुव्वत और इंसान की रूहानी कुव्वत, तब ये मिल करके एक कुव्वत बन जाती है, और उस कुव्वत का, उस ताकत का नाम है सेक्स पावर। ये ताकत जब इंसान के अंदर पैदा होती है यानी कंबाइंड फोर्सेस का नाम है सेक्स पावर, तब एक मर्द सीना ठोक करके कहता है कि हाँ मैं मर्द हूँ। अगर इन कुव्वतों में कहीं कमी हो जाए, कहीं खराबी पैदा हो जाए, कमज़ोरी पैदा हो जाए, तो फिर एक मर्द नहीं रह जाता है, और ये कमज़ोरी आगे बढ़ करके उसको पूरी तरह से नामर्द बना देती है। लेकिन जो आम इंसान है वो इन बातों को नहीं समझता है। न वो आज़ाए रईसा शरीफा समझता है, न वो अरवाह समझता है, न वो खिल समझता है, न वो नफ्सियात समझता है, वगैरह वगैरह। इन बातों से उसका लेना देना नहीं, उसकी समझ में ये बातें नहीं आती हैं। वो अपने अंदर नामर्दी या मर्दाना कमज़ोरी कब ख्याल करता है, जब वो सेक्स करने के लिए जाता है, हम बिस्तरी के लिए अपने आप को तैयार करता है, तो उसके आज़ाए तनासुल में यानी नफ्स में कोई हरकत नहीं होती है, या हरकत हो भी गई तो नफ्स फौरन ढीला हो जाता है, और अपनी सारी कोशिशें करने के बावजूद वो हम बिस्तरी नहीं कर पाता है। तब वो समझता है कि उसके अंदर मर्दाना कमज़ोरी आ गई है, उसकी मर्दाना ताकत खत्म हो गई है। इससे जुड़ी एक और चीज़ है कि दूसरा एक चीज़ इंसान के अंदर होती है जिसको वो नामर्दी या मर्दाना कमज़ोरी समझता है, वो है कि इंसान के अंदर ख्वाहिश तो बहुत तेज़ होती है, लेकिन
मसल्स और नर्व्स यानी आसाब और दूसरे जो अज़ा हैं वो इस ख्वाहिश का साथ नहीं देते हैं, यानी जिस्म जो है वो साथ नहीं देता है उसमें, यानी आज़ाए तनासुल से रिलेटेड जो निज़ाम है उसमें कोई हरकत नहीं होती है। थोड़ा बहुत हलचल हो भी गई, थोड़ा बहुत इरेक्शन हो भी गया तो दाखिल होने से कब्ल यानी एंट्री से पहले ही या एंट्री के कुछ सेकंड बाद वो डिस्चार्ज हो जाता है और उस हालत में उसके आज़ाए तनासुल में नफ्स में सख्ती बिल्कुल नहीं होती है, नफ्स ढीला ही रहता है। तो इंसान समझता है कि उसको मर्दानगी से रिलेटेड कोई मसला पैदा हो गया है या फिर इस्तादगी यानी इरेक्शन तो हो गया लेकिन वो मुकम्मल नहीं होता है और उसमें हार्डनेस नहीं होती है, सख्ती नहीं होती है, तब भी वो सोचता है कि कुछ मसला पैदा हो गया है। तो जब इंसान के उज़ू में मुकम्मल इंतशार नहीं होता है या दाखिल होने से कब्ल या दाखिल होने के कुछ ही देर बाद वो डिस्चार्ज हो जाता है या सारी कोशिशों के बाद वो सेक्स नहीं कर पाता है, तो इसको समझता है कि उसको मर्दाना कमज़ोरी पैदा हो गई है, नामर्दी पैदा हो गई है और इसकी वजह के जानने के चक्कर में वो नहीं पड़ता है, वो सीधा भागता है बाज़ार की तरफ, हकीमों के पास, डॉक्टरों के पास, मेडिकल स्टोर पर और कोई जादुई दवा की तलाश में लग जाता है कि रात में खाए और सुबह टनाटन हो जाए। तो एक बात इससे रिलेटेड और मैं बता दूं कि इन बाज़ारी दवाओं से जो इरेक्शन पैदा करने के लिए या मर्दाना ताकत पैदा करने के लिए दी जाती हैं, लोग लेकर के खाते हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट्स तो उन लोगों को बताने की ज़रूरत नहीं है, बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि सुबह उठने पे सर भारी रहता है, मतली आती है वगैरह वगैरह, बहुत सारा उनको इशू रहता है इस दवा के इस्तेमाल के बाद। तो जो लोग करते हैं उनको तो खुद ही मालूम है सब। ये दवाएं करती क्या हैं कि मसल्स को तहरीक दे करके इंतशार यानी इरेक्शन पैदा कर देती हैं। तो जो रगें हैं, मतलब जो सेक्स का निज़ाम है, जो सिस्टम है, उसको तहरीक देकर वहाँ खून की रवानी तेज़ करके इरेक्शन तो पैदा कर देती है, लेकिन जो कुदरती चीज़ होती है वो नहीं हो पाती है। इस सेक्स में न तो जोश रहेगा, न तो जज्बा रहेगा, न तो कोई लज्जत महसूस होगी वगैरह वगैरह। यानी फिर एक इंसान एक मशीन की तरह से ये काम करता है, कोई चीज़ उसके अंदर कुदरती पैदा नहीं हो पाती है। और इंसान को इस सेक्स में, गोली खा करके किए गए सेक्स में कोई लुत्फ नहीं आता है, कोई मज़ा नहीं आता है। तो इसके साइड इफ़ेक्ट फिर मैं कभी बताऊंगा, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, एक अलग इशू है। अब मैं वजूहात बताता हूँ कि अगर किसी इंसान के अंदर जो मैं बता रहा हूँ ये चीज़ मिल रही है तो समझ लीजिए कि मर्दाना कमज़ोरी उसको लग चुकी है या फिर बहुत जल्द लगने वाली है। इसके बाद फिर मैं अलग अलग से सब्जेक्ट पे बताऊंगा
کہ صورت انزال کیا ہوتی ہے، ذکاوت چیز کیا ہے، جریان کیا ہے، وغیرہ وغیرہ، اس کی کیا علامات ہیں، کیا دوائیں ہیں. انسان کے اندر ایک چیز پیدا ہوتی ہے، ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے، اس کا نام ہے خوف، ڈر اور ندامت. بہت زیادہ کسی بات پر افسوس ہوتا ہے، انسان کسی بات پر بہت زیادہ نادم ہوتا ہے. یہ چیز بہت گہرائی تک اس کے اندر اتر جاتی ہے. اس سے پیدا ہوتی ہے نامردی یا مردانہ کمزوری، اور پھر یہ تحریک ہوتی ہے اعصابی، یعنی برین اور نروز میں تحریک ہوتی ہے. لیکن جو اصل مردانہ کمزوری ہے یہ پیدا ہوتی ہے جب انسان کے مزاج میں تری اور گرمی ہو، یعنی گلینڈز اور برین اور نروز میں ایک ساتھ تحریک ہو، تو جسم میں گرمی بھی بڑھ جائے اور تری بھی بڑھ جائے، جو چیزوں کو پتلا کر دیتی ہے، پگھلا دیتی ہے. اسی تحریک میں پھر انسان کا بدن پھول کے کپا ہوتا ہے، چربی کی زیادتی ہوتی ہے. تو یہاں پر بھی ذوف باہ انسان کو پکڑ لیتی ہے. لیکن اگر یہ چیز اپنے لمٹ کو کراس کر دے تو انسان پورا نامرد ہو جاتا ہے. ایک سمٹمز یہ ہے کہ اگر ہم بستری کے بعد، انٹرکورس کرنے کے بعد آپ کا جسم، آپ کا بدن ٹوٹتا ہے، بہت کمزوری محسوس ہوتی ہے، تو سمجھ لیجئے کہ آپ کو مردانہ کمزوری پکڑ چکی ہے یا پھر پکڑنے والی ہے بہت جلد. اگر آپ کو ہم بستری کرنے کے بعد پیشاب آتا ہے اور پیشاب میں جلن ہوتی ہے تو بھی سمجھ لیجئے کہ وقت بہت قریب ہے یا پکڑ چکی ہے. اگر ایک مرتبہ سیکس کرنے کے بعد دوسری بار کے لیے موڈ نہیں بن رہا ہے، بھلے 3 گھنٹے بعد یا 4 گھنٹے بعد، لیکن موڈ نہیں بن رہا ہے، اور موڈ کے ساتھ ساتھ جسم میں بھی کوئی حرکت نہیں ہو رہی ہے، اعضائے تناسل یعنی نفس میں بھی کوئی حرکت نہیں ہو رہی ہے، دل دماغ بھی ایک دم صفر ہیں، ان میں بھی کوئی ہلچل نہیں ہے، تو سمجھ لیجئے کہ وقت بہت قریب ہے. قریب نہیں بلکہ سمجھ لیجئے پکڑ چکا ہے، ذوف باہ نے پکڑ لیا ہے. یہ ذوف باہ جو پہلے بتا چکا ہوں، ذوف یعنی کمزوری، باہ مانے سیکس، اور یہی چیز جب آگے بڑھتی ہے تو نامردی بن جاتی ہے. اگر کسی انسان کو ڈسچارج یعنی انزال ہونا، اگر ڈسچارج اس کا بہت لیٹ ہو رہا ہے، قدرتی جو ٹائمنگ ہے 2 منٹ سے لے کر کے 5 منٹ تک، الگ الگ انسان کی الگ الگ ٹائمنگ، اگر یہ اس سے زیادہ ہے تو پھر سمجھ لیجیے کہ اس کی ذوف باہ اس کو پکڑ چکا ہے. اور جن لوگوں کا ڈسچارج بہت لیٹ ہوتا ہے ان کو سیکس میں بھی کوئی لطف نہیں آتا ہے، ان کے اندر جوش جذبہ نہیں ہوتا ہے. یہ چیز ہوتی ہے سردی اور خشکی کی وجہ سے. منی سرد ہو کر کے جب خشک ہو جاتی ہے تو بہت دیر سے نکلتی ہے. اگر کسی وجہ سے منی کی پیدائش کم ہو گئی ہے یا بند ہو گئی ہے تو سمجھ لیجئے کہ پھر مردانہ طاقت اس کی ختم. اب اس کی تو آسان پہچان وہی ہے کہ جب انزال ہوگا، ڈسچارج ہوگی سیمن، تو اس کی کوانٹٹی بہت کم رہے گی، پتلی رہے گی. اسٹارٹنگ میں تو 2-4 بوند رہتی ہے، اس کے بعد پھر وہ پتلی بھی ہو جاتی ہے، تو پتلی سی نکلے گی اور مشکل سے 2-4-10 بوند نکلے گی.
اگر کسی وجہ سے انسان کے جسم کا خون پتلا ہو گیا ہے یا جسم پر چربی چڑھ رہی ہے یا بدن پھول کر کے کپا ہو گیا ہے یا جسم میں صفرا یعنی حرارت کی زیادتی ہو گئی ہے، جسم کے اوپر چہرے کے اوپر پیلا پن دکھائی دے رہا ہے، تو پیشاب میں بھی پیلا پن دکھائی دے رہا ہے اور ساتھ ساتھ چہرے پر بھی ہلکا پیلا پن دکھائی دے رہا ہے، تو سمجھ لیجئے کہ ذوق باہ نے اس کو پکڑ لیا ہے۔ اگر انسان ڈپریشن کا شکار ہے، اس کے ذہن پر بلا وجہ ٹینشن سوار رہتی ہے، کیونکہ مرد جس وقت مرد ہوگا اور اس کی جو تینوں طاقتیں میں نے بتایا ہے پہلے، یہ اگر اپنے پورے عروج پر ہوں تو پھر انسان بڑے سے بڑا غم ہنس کے جھیل لے جاتا ہے، 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ اس کو ٹھیک ہے پرابلم ہوا، بعد میں وہ بھول جاتا ہے، اس غم کو برداشت کر لیتا ہے۔ لیکن جب مرض پیدا ہوتا ہے انسان کے اندر تو بلا وجہ کی اس کو ٹینشن پکڑے رہتی ہے، کوئی پرابلم، کوئی سیریس بات نہیں ہے، مگر کوئی خیال، کوئی پرابلم، کوئی بات اس کے ذہن پہ سوار رہتی ہے، دماغ کبھی خالی نہیں ہوتا ہے۔ ایسے میں ذوق باہ کا ہو جانا لازم ہے۔ ایک اور وجہ ہوتی ہے ذوق باہ اور نامردی کی، جس کے اوپر لوگ دھیان نہیں دیتے ہیں، یہ ہوتی ہے نفسیاتی۔ اگر کسی انسان کی بیوی بدصورت ہے یا کسی وجہ سے وہ اپنی بیوی سے نفرت کرتا ہے تو پھر اس بیوی کے پاس جانے کے بعد اس کا سیکس کا موڈ نہیں بنے گا۔ جب سیکس کا موڈ نہیں بنے گا اور زبردستی، جوان لڑکا ہے زبردستی کر رہا ہے تو ٹھیک ہے، ہو جاتا ہے، لیکن یہ زبردستی کا کام جو کہ وہ صرف بیوی کو خوش کرنے کے لیے کر رہا ہے، اس کو یہ چیز پسند نہیں ہے، نہ بیوی کی صحبت پسند ہے، نہ بیوی پسند ہے، نہ اس کے ساتھ یہ کام پسند ہے۔ تو یہ چیز، یہ نفسیاتی چیز اس کو آگے لے چل کر کے بالکل نامرد بنا دیتی ہے، سیکس بالکل جسم سے ختم کر دیتی ہے، اس کے دل دماغ سے سیکس نام کی چیز ہی ختم ہو جاتی ہے۔ ایک اور مرض ہے احتلام، تو احتلام کا پورا ایک چیپٹر ہے، وہ کے اوپر میں ایک الگ سے ویڈیو بناؤں گا۔ فی الحال اتنا بتا دوں کہ احتلام اگر اپنے لمٹ سے باہر جا رہا ہے، بہت کثرت سے احتلام ہو رہا ہے، تو مہینے میں 3-4 بار کی بجائے ہر دوسرے تیسرے دن چڈی گیلی ہو جا رہی ہے، تو پھر یہ چیز سمجھ لیجئے کہ یا تو مردانہ کمزوری پکڑ چکی ہے یا پھر بس پکڑنے ہی والی ہے۔ ایک عام مرض ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں دھات گرنا، ہم حکمت کی زبان میں اس کو جریان کہتے ہیں۔ یہ بھی ایک بالکل الگ سے چیپٹر ہے، اس کے اوپر بھی 1 گھنٹے کی ویڈیو بن سکتی ہے، 2 گھنٹے کی بن سکتی ہے، بہت بڑا سبجیکٹ ہے یہ۔ کیونکہ عام آدمی دھات کس کو بولتا ہے کہ پائخانہ پیشاب کرتے وقت جو سفید چیز نکلی اس کو دھات گرنا سمجھتا ہے، جبکہ جریان کے مرض میں ہم یہ سمجھتے ہیں، تھوڑے میں بتا رہا ہوں، کہ کسی بھی وجہ سے غیر فطری، غیر قدرتی طریقے سے اگر منی خارج ہو رہی ہے جسم سے تو جریان کی کیٹیگری میں آتی ہے۔ تو سیکس کرتے وقت جو منی خارج ہوئی وہی قدرتی ہے، اس کے علاوہ اگر کسی بھی طریقے سے منی خارج ہو رہی ہے، ایک جھلک یعنی ماسٹربیشن کو اگر چھوڑ دیا جائے تو جو بھی منی اپنے آپ جسم سے خارج ہو رہی ہے بغیر ہاتھ لگائے، بغیر کچھ کیے، وہ جریان کے کیٹیگری میں آتی ہے۔ اب اس سے ہونے والی دوسری بیماریاں
اور علامتیں وغیرہ وہ الگ سے میں ایک ویڈیو بناؤں گا۔ یہ مرض پکڑنے کے بعد بھی انسان نامرد ہو جاتا ہے۔ ایک اور عادت جو پکڑتی ہے وہ ہے ہست میتھن، جس کو ہم جلق بولتے ہیں، اور جس کو عام زبان میں ایچ پی یا جو بھی بہت سارے نام ہیں جو جس نام سے بلا لے، جس میں اس کام میں انسان اپنے ہاتھوں کا استعمال کرتا ہے۔ یہ مرض دونوں میں دیکھا گیا ہے، عورتوں میں بھی پایا جاتا ہے، مردوں میں بھی پایا جاتا ہے۔ تو یہ بھی ایک بڑا سبجیکٹ ہے۔ اس سے ہونے والی خرابیاں، جسم اور ذہن میں کیا کیا پرابلم پیدا ہوتے ہیں اور کس طرح سے یہ ایک مرد کو نامرد بنا دیتی ہے یہ چیز، اس پر بھی میں آگے ڈیٹیل سے بتاؤں گا۔ اور یہ چیز جتنی خرابی مردوں میں پیدا کرتی ہے اس سے زیادہ یہ خرابی عورتوں میں پیدا کرتی ہے۔ لیکوریا کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے۔ اگر کسی وجہ سے انسان کے جسم میں خون کی کمی ہو گئی ہے